खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, पुरकशिश जिस्म भी एक दिन ढल जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा रहता है। आपकी आंखें अक्सर वही लोग खोलते हैं जिन पर आप आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। और तुमसे ये किसने कह दिया कि जो छीन जाए वो वापस लौटाया नहीं जाता? क्या तुमने सुना नहीं यूसुफ का अपने वालिद के पास वापस लौटाया जाना, मूसा का अपनी वालदा के पास वापस लौटाया जाना, हाजरा का इब्राहिम के पास वापस लौटाया जाना, अयूब तक उनके बच्चों का वापस लौटाया जाना। अल्लाह तुम तक हर चीज़ वापस ले आता है, बस वो उन चीज़ों को तुमसे दूर इसलिए करता है क्योंकि तुम उन चीज़ों से इतनी मोहब्बत करने लगते हो जिसका हकदार सिर्फ अल्लाह है। जब तकलीफ हद से बढ़ने लग जाए तो जान लेना अल्लाह की मदद का वक्त करीब है। जब सहने की हिम्मत बिल्कुल ख़त्म हो जाए तो जान लेना इनाम मिलने का वक्त आ पहुँचा है। हकीकत में बदनसीब तो वो होता है जिसके दरवाजे पर मोहब्बत रोज़ 5 दफ़ा ठहरती है और वो उस मोहब्बत पर अपना दरवाज़ा बंद कर देता है। बदनसीब तो वो है जिसे सब मिल जाता है लेकिन अल्लाह नहीं मिलता। बदनसीब तो वो है जिस पर वो अपनी मोहब्बत की राह बंद करके उसे दुनिया की लालच में लगा देता है। बदनसीब तो वो है जिसको वो इतनी तौफीक ही नहीं देता कि वो उसकी आवाज़ का जवाब दे सके। बदनसीब तो वो है जो नसीब लिखने वाले से लड़ता रहा मगर उसके लिखे नसीब पर राज़ी ना हुआ। वो इंसान बड़ा बेवकूफ़ है जो कहता है अल्लाह हमारी सुनता ही नहीं। अरे वो तो बड़ा रहीम है, वो तो कहता है मुझसे मांगो मैं दूंगा क्योंकि मैं ही देने वाला हूँ। शिद्दत से दुआ मांग रहे हो लेकिन तुम्हें लगता है कि कबूल नहीं होगी, तो यकीन करो कबूल हो चुकी है। अल्लाह बस तुम्हें बेहतरीन वक्त पर देना चाहता है। कुछ लोग उस वक्त एतबार तोड़ जाते हैं जब हम उनकी वफादारी की मिसालें दे रहे होते हैं, तो तुम क्यों मायूस होते हो? एक दुआ ही तो है जो अल्लाह से हर बात मनवा लेती है। वो दुआ ही थी जिसने हज़रत मूसा को समुंदर में अल्लाह के हुक्म से रास्ता बनाकर दिखाया। वो दुआ ही थी जिसने हज़रत याकूब को बुढ़ापे में जाकर हज़रत यूसुफ से मिलाया। वो दुआ ही थी जिसने हज़रत यूनुस को मछली के पेट में 40 दिन अल्लाह के हुक्म से जिंदा रखा। वो दुआ ही थी जिसने हज़रत इब्राहिम सलाम को दगती आग में 40 दिन तक अल्लाह के हुक्म से रखा। दुआ तो अल्लाह से बराह रास्त लेने का जरिया है क्योंकि वो दुआ ही थी जिसने भक्ति रेत मैदान में हज़रत हाजरा को आबे ज़मज़म निकलवा कर दिखाया। बंदा खफा हो जाए खैर है, दुनिया खफा हो जाए खैर है, बस ख्याल रखना रहमान खफा ना हो। लोग आपको भी नमक ही समझते हैं, जैसे अपनी मर्जी से जब दिल चाहा तब हस्बे ज़रूरत और हस्बे जायका इस्तेमाल कर लिया। जिंदगी के अक्सर मकामात पर मैंने जाना कि मेरे अल्लाह के सिवा कोई नहीं है और तभी मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ अल्लाह का होना किस कदर बेहतर है। जब नीयतों से पर्दा उठ जाए तो लहजों से लिहाज ख़त्म हो जाता है और फिर सुकून तब मिला जब इस बिखरे हुए दिल को लेकर अल्लाह की दहलीज पर कदम रखा। एक वक्त ऐसा भी आया जिंदगी में जब लगा था कि शायद अब जी नहीं पाऊंगा, लेकिन जब कुरान खोलकर देखा तो अल्लाह ने तसल्ली दी मुझे के परेशान ना हो, मुश्किल के बाद आसानी है। ख्वाहिश बस इतनी सी है, एक रमज़ान का रोज़ा हो और सामने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा हो, आमीन। और फिर इश्क तो मुझे बस मेरे अल्लाह से है। जिस सुकून वाली ज़िंदगी की तलाश में तुम मारे मारे फिरते हो, वो सुकून वाली ज़िंदगी इस दुनिया में नहीं है।
دنیا ایک امتحان گاہ ہے جہاں ہم پیپر دے رہے ہیں، تو یہ سکون کی جگہ کیسے بن سکتی ہے؟ تم تھوڑا صبر کر لو، اس 4 دن کی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لو، اور پھر تم دیکھنا جنت کے دروازے پر اللہ تم سے ہم کلام ہو کر کہے گا، میرے بندو ہمیشہ کی بادشاہی مبارک ہو، اب غریبی تمہارے قریب سے بھی نہیں گزرے گی، میرے بندو ہمیشہ کے لیے جوانی مبارک، اب کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا، میرے بندو ہمیشہ کے لیے صحت یاب، اب کبھی بیمار نہیں۔ مٹی کے اوپر محل بنانے کی فکر کے ساتھ ساتھ مٹی کے نیچے بھی محل بنانے کی کوشش جاری رکھیں، تم کو وہی بدلہ ملے گا جو تم کر رہے ہو۔ زندگی اپنے حساب سے جینی چاہیے، لوگوں کو خوش رکھنے کے چکر میں تو شیر کو بھی سرکس میں ناچنا پڑتا ہے۔ اخلاق کے پیچھے کردار کا ہونا لازمی ہے، منہ کی مٹھاس اور چہرے کی مسکراہٹ کو اخلاق نہیں بلکہ فن کہتے ہیں۔ دعائیں جب قبولیت کے لیے اللہ کے روبرو ترتیب سے کھڑی ہوتی ہے تو تہجد کی دعائیں سب سے پہلی صفت میں ہوتی ہے، وہ صفت جسے اللہ نے سب سے پہلے اپنے کن سے نوازا ہوتا ہے۔ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، اس غم کے بعد اس نے تمہارے لیے خوشیوں کو چن رکھا ہے، اس مشکل وقت کے بعد تمہارے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ حسد مزاج لوگ ان کتوں کی طرح ہوتے ہیں جو ہر ایک اس سوار کا پیچھا کرتے ہیں جو ان سے تیز رفتار ہوتا ہے، پھر آزمائش کے دوران اکثر اللہ اس چیز کو تم سے دور کر کے بھی آزماتا ہے تاکہ تم طرف اٹھو اور اسے پانے کے لیے اپنے رب کے قریب ہو جاؤ، اور وہ تم نے سنا نہیں، جو رب کے قریب ہوتے ہیں ان کے اچھے نصیب ہوتے ہیں۔ اپنے صوبے سے باہر کبھی جھانکا نہیں اس نے، اور شوق ہے دنیا کی سب تہذیبیں دیکھنے کا۔ جب کوئی اپنا مر جاتا ہے نا تو پھر قبروں سے وحشت نہیں عشق ہو جاتا ہے۔ یارب مجھے خبر ہے تم مجھ سے بے خبر نہیں، دنیا میں جہالت اس لیے نہیں بڑھ رہی کہ دنیا میں علم کی کمی ہے، دنیا میں جہالت اس لیے ہے کہ ہم لوگ اب گفتگو جینے کے لیے کرتے ہیں، کتابیں روب جاننے کے لیے پڑھنے لگے ہیں، اور سوال خود کو عقل مند دکھانے کے لیے کرتے ہیں۔ دنیا میں علم کی نہیں، حقیقی طور پر علم حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کرنے والوں کی کمی ہے۔ مجھ سے پہلے کا سب معاف، میرے بعد صرف میرے رہنا۔ خوبصورتی کے لیے چاہے ہم ساری دنیا کا چکر لگائیں، اگر وہ ہمارے اندر نہیں تو کہیں نہیں ملے گی۔ تاریخ ہر ایک موڑ پر دیتی ہے گواہی، قدرت کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ کوئی تم سے پوچھے کون ہوں میں، تم کہہ دینا کوئی خاص نہیں، ایک دوست ہے کچا پکا سا، ایک جھوٹ ہے آدھا سچا سا، جذبات کو ڈھانپے ایک پردہ، بس ایک بہانہ اچھا سا۔ جیون کا ایک ایسا ساتھی ہے جو دور نہ ہو کر بھی پاس نہیں، کوئی تم سے پوچھے کون ہوں میں، تم کہہ دینا کوئی خاص نہیں۔ کبھی کبھی جانے والے نے اتنی جگہ آپ کے دل میں گہری ہوتی ہے کہ مدتوں تک یہ خلا بھرتا نہیں، دیر تک اس کے گرنے کی آواز آتی رہتی ہے، کبھی سائے سائے بن کر، کبھی ایکو کی طرح پھیلتی ہوئی، کبھی گرد دھات کی طرح اڑتی بہرتی، یہ آواز ختم ہونے میں ہی نہیں آتی۔ کسی کی راہ میں ناحق مشکلات پیدا کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ آپ اس کی تو صرف دنیا خراب کر رہے ہیں لیکن اپنی آخرت تباہ کر رہے ہیں۔ وہ ایسا نہیں کہ دکھ دینے کے لیے اس کو صرف تو ملا ہے، وہ تیرا خود سے رابطہ چاہتا ہے۔ کام مکمل ہوتے ہوتے یہ ایک دم اجلنے لگتا ہے، کیونکہ ہم سوچتے ہی نہیں کہ یہ ہمارا اللہ سے تعلق کتنا ہے، ہمیں تھوڑا سا فائدہ ملتا ہے تو ہم بھول جاتے ہیں، اور پھر الجھن ملتی ہے تو اللہ اللہ کرتے ہیں۔ ہمیں اللہ سے تعلق مضبوط رکھنا چاہیے،
ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ سامنے چمکنے دھمکنے والی چیز کتنی نقصان دہ اور تکلیف دہ ہوتی ہے۔ بس مشکل دیتا ہے تو اپنے قریب کرنے کے لیے دیتا ہے۔ ہمیں اس اللہ کی چاہت کو پہچاننے کی دیر ہے، پھر آسانیاں ہی آسانیاں ہیں بے شک۔